अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होप कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह ताला आप सबकी हिफाजत करे, आपकी बीमारियों को दूर करे और आपको सुकून दे। जो परेशान हैं अल्लाह ताला उनको सुकून अता फ़रमाए और जो बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें शिफ़ायाब करे। अच्छा, तो इस वीडियो में हम इस्तग़फ़ार की फ़ज़ीलत, इस्तग़फ़ार के मौजज़े और इस्तग़फ़ार का तरीक़ा क्या है उसके बारे में जानेंगे। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक प्यारा सा लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक और एक कमेंट मुझे बहुत सारी मोटिवेशन देगा। क्योंकि आप मेरी फैमिली है, फैमिली की प्यार और मोहब्बत की वजह से ही हम आगे बढ़ते हैं। तो इसी तरह आप भी मुझे आगे बढ़ाइए। तो चलिए चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। अल्लाह ताला के बनाए हुए एक आम से बंदे हैं। हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं, ठीक है। पर हम अल्लाह पे हम इबादत भी कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला से मदद भी मांग रहे होते हैं, लेकिन हम सब्र नहीं करते। यहीं पर ही आके जो ना हम गलत करते हो, ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। क्योंकि हमें अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रखना है, हमें अल्लाह पे तवक्कल करना है। हमने जो है ना अपने हिस्से का काम कर लिया है, हम अल्लाह की इबादत भी कर रहे हैं, अल्लाह ताला हम सारे वो काम करें जो हमारे अल्लाह पाक को पसंद है। लेकिन अब जो है हमारे अल्लाह ताला जो है, अब अल्लाह ताला का काम शुरू होता है ना। अल्लाह ताला जब हमसे राज़ी है तो फिर अल्लाह ताला हमें ऐसे नहीं छोड़ सकते। तो हमें चाहिए कि हम सब्र करें और हम देखें कि अल्लाह ताला हमें किन किन चीज़ों से नवाजते हैं, क्या क्या मौजज़ात हमारे साथ अल्लाह ताला करते हैं। और यकीन करें, आप कहते ना कि हम पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं, इस तरीके से पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है ना कि हम पढ़ रहे हैं और हम जता भी रहे हैं। हमें पढ़ना है तो हमें मोहब्बत से पढ़ना है, अल्लाह ताला के लिए पढ़ना है। इस्तग़फ़ार अगर हम कर रहे हैं तो इस्तग़फ़ार जो है हम अपने अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए कर रहे हैं ना। हम किसी के ऊपर एहसान तो नहीं कर रहे, हम अल्लाह के साथ पे एहसान तो नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम अपने ऊपर एहसान करें अपने हालात को बेहतर करने के लिए। जब हमने गुनाह करे तो हमने जो है सोचा था गुनाह करते हुए, अभी भी हम इतने गुनाह करते हैं, सोचते हैं। लेकिन जब हमारे हालात ख़राब होते हैं ना, फिर जो है हम इस्तग़फ़ार कर रहे होते हैं या हम अल्लाह से तौबा कर रहे होते हैं ना, फिर हम सोचते हैं कि अब हमारे साथ बेहतर क्यों नहीं हो रहा, हम तो इतना अच्छा कर रहे हैं। तो भाई आपने कितने बड़े बड़े गुनाह करे होंगे ना। देखिए हर एक इंसान के ना, जैसे मैं इस्तग़फ़ार कर रही हूँ, हो सकता है मेरे 1 महीने में ही ज़िंदगी में तब्दीली आने लग जाए। अब आप इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, हो सकता है आपको टाइम लगे। किसी के बहुत ज़्यादा गुनाह होते हैं और किसी के बहुत कम होते हैं। तो इसलिए जल्दबाज़ी मत किया करें कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही हैं, हमारी अल्लाह पाक सुन नहीं रहे हैं और हम कब से पढ़ रहे हैं, हम सारे काम कर रहे हैं। और लोग पता नहीं पता है क्या, जब हम नेगेटिव सोचते हैं ना, हमारे माइंड तक ये मैसेज पहुंच जाता है, फिर उसी तरीके से हमारी बॉडी भी रिएक्ट करती है। फिर हम जो है एंग्जाइटी का शिकार, डिप्रेशन का शिकार, हम मतलब ओवर थिंकिंग करते करते ना इन सारी चीज़ों में मुब्तला हो जाते हैं। हमारी शुरुआत कहाँ से होती है? नाशुक्री से, बेसब्री से। हम सब्र करना छोड़ देते हैं, हम नाशुक्रापना करते हैं। हमें अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन होना चाहिए कि हम अल्लाह ताला से हमने मांगा, अल्लाह ताला हमें ज़रूर देंगे। जब हम सीधे रास्ते पे चल रहे हैं तो अल्लाह ताला हमारी क्यों नहीं सुनेंगे। जब हम गुनाह कर रहे होते हैं तब हमें किसी बात की परवाह नहीं होती, लेकिन जब हम सीधे रास्ते पे चल रहे हैं तब तो हमें यकीन होना चाहिए ना कि अल्लाह ताला अब हमसे मुँह नहीं मोड़ेंगे। तो देखें, आप लोग यकीन रखें अल्लाह की ज़ात के ऊपर। आप लोग जब सीधे रास्ते पे चल रहे होते हैं ना, तो वो सब्र नहीं कर रहे होते। अब वो सोचते हैं कि हम शॉर्टकट इख्तियार करें। हम शॉर्टकट कहाँ से लेते हैं? हम जो है जादू टोना, मतलब कौन कौन से जादू नहीं, काला जादू, पता नहीं क्या क्या, कहाँ किन किन चीज़ों में, किन किन चक्करों में हम पड़ जाते हैं। हम ये नहीं सोचते कि हम कितना बड़ा अज़ाब कमा रहे हैं। चलें, वो शॉर्टकट हो सकता है कुछ लोगों के लिए जो है ना, वो जो चाहते हो वो उनको मिल जाए। लेकिन आप ये सोचें ना कि हम किस दलदल में फंसते जा रहे हैं, हम कितने गुनाहगार होते जा रहे हैं। कभी भी देखें ज़िंदगी में, कभी भी अगर आपने कोई भी ऐसा गुनाह करा है ना, कभी किसी जो है मतलब अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए आपने किसी के ऊपर कुछ करवाया हो, शॉर्टकट इख्तियार करो अपनी खुशियाँ पाने के लिए, तो अल्लाह ताला से जो है ना तौबा करें, इतनी तौबा करें
اس کا اتنا بڑا عذاب ہے کہ ہم نا اتنی جو ہے نا مطلب ہم بھول جاتے ہیں اللہ کی ذات کو، نعوذ باللہ ہم خود جو ہے خدا بن جاتے ہیں، اور ہم اپنے اختیار میں لے رہے ہوتے ہیں ساری چیزیں کہ ہم اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں۔ ایسے ہم اپنی زندگی بہتر نہیں کر رہے ہوتے، ہم اپنی زندگی کو نا عذاب میں مبتلا کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی جو آپ کو لگ رہا ہے نا کہ وہ چند دن کی خوشیاں ہیں، چند دن کا سکون ہے، اگر آپ کسی کے اوپر کچھ کروا رہے ہیں یا کچھ بھی جو ہے کسی بھی جادو میں مبتلا ہو رہے ہیں، تو یقین کریں کہ یہ جو ہے نا جب اس کا عذاب نازل ہوگا نا تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ تو کبھی بھی جو نقلی جعلی جو یہ بیٹھے ہوتے ہیں، جو یہ پیر وغیرہ یہ جو کر رہے ہوتے ہیں نا، اتنی چھوٹی چھوٹی جگہوں پر آپ راستے میں جائیں، اتنی جگہوں میں یہ نمبرز لکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو بالکل بھی جو ہے نا اپنے دماغ کو اس طرف نہ لے کے جائیں، کبھی بھی نہیں۔ اور اگر کبھی آپ لوگوں نے غلطی سے بھی ایسا کچھ کرا ہے نا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہ کو راضی کریں۔ دیکھیں ہمارے اللہ کی ذات اتنی بڑی ہے، اس کی پوری زمین ہے، اس کی پوری کائنات ہے، اس نے انسان، جن جنات، فرشتے، ہر چیز اس کی بنائی ہوئی ہے۔ ہم سب جو ہے اللہ پاک کی عبادت کے لیے بنے ہیں، اللہ کے ذکر کے لیے بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتے ہیں، تو ہماری کیوں نہیں سنیں گے؟ بس ایک ٹائم سے ہم نے مانگا، اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور دیں گے۔ جب ہم سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری کیوں نہیں سنیں گے؟ جب ہم گناہ کر رہے ہوتے ہیں تب ہمیں کسی بات کی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن جب ہم سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں تب تو ہمیں یقین ہونا چاہیے نا کہ اللہ تعالیٰ اب ہم سے منہ نہیں موڑیں گے۔ تو دیکھیں آپ لوگ یقین رکھیں اللہ کی ذات کے اوپر۔ آپ لوگ جب سیدھے راستے پہ چل رہے ہوتے ہیں نا تو وہ صبر نہیں کر رہے ہوتے، اب وہ سوچتے ہیں کہ ہم شارٹ کٹ اختیار کریں۔ ہم شارٹ کٹ کہاں سے لیتے ہیں؟ ہم جو ہے جادو ٹونا، مطلب کون سے جادو نہیں، کالا جادو، پتہ نہیں کیا کیا، کہاں کن کن چیزوں میں، کن کن چکروں میں ہم پڑ جاتے ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچتے یہ ہم کتنا بڑا عذاب کما رہے ہیں۔ چلیں وہ شارٹ کٹ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے لیے، جو ہے نا وہ جو چاہتے ہوں وہ ان کو مل جائے، لیکن آپ یہ سوچیں نا کہ ہم کس دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں، ہم کتنے گناہ گار ہوتے جا رہے ہیں۔ کبھی بھی دیکھیں زندگی میں کبھی بھی اگر آپ نے کوئی بھی ایسا گناہ کرا ہے نا، کبھی کسی جو ہے مطلب اپنی زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے آپ نے کسی کے اوپر کچھ کروایا ہو، شارٹ کٹ اختیار کرو اپنی خوشیاں پانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا توبہ کریں، اتنی توبہ کریں۔ اس کا اتنا بڑا عذاب ہے کہ ہم نا اتنی جو ہے نا مطلب ہم بھول جاتے ہیں اللہ کی ذات کو، نعوذ باللہ ہم خود جو ہے خدا بن جاتے ہیں، اور ہم اپنے اختیار میں لے رہے ہوتے ہیں ساری چیزیں کہ ہم اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں۔ ایسے ہم اپنی زندگی بہتر نہیں کر رہے ہوتے، ہم اپنی زندگی کو نا عذاب میں مبتلا کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی جو آپ کو لگ رہا ہے نا کہ وہ چند دن کی خوشیاں ہیں، چند دن کا سکون ہے، اگر آپ کسی کے اوپر کچھ کروا رہے ہیں یا کچھ بھی جو ہے کسی بھی جادو میں مبتلا ہو رہے ہیں، تو یقین کریں کہ یہ جو ہے نا جب اس کا عذاب نازل ہوگا نا تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہیں گے۔ تو کبھی بھی جو نقلی جعلی جو یہ بیٹھے ہوتے ہیں، جو یہ پیر وغیرہ یہ جو کر رہے ہوتے ہیں نا، اتنی چھوٹی چھوٹی جگہوں پر آپ راستے میں جائیں، اتنی جگہوں میں یہ نمبرز لکھے ہوئے ہوتے ہیں، تو بالکل بھی جو ہے نا اپنے دماغ کو اس طرف نہ لے کے جائیں، کبھی بھی نہیں۔ اور اگر کبھی آپ لوگوں نے غلطی سے بھی ایسا کچھ کرا ہے نا، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہ کو راضی کریں۔ دیکھیں ہمارے اللہ کی ذات اتنی بڑی ہے، اس کی پوری زمین ہے، اس کی پوری کائنات ہے، اس نے انسان، جن جنات، فرشتے، ہر چیز اس کی بنائی ہوئی ہے۔ ہم سب جو ہے اللہ پاک کی عبادت کے لیے بنے ہیں، اللہ کے ذکر کے لیے بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں، 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتے ہیں، تو ہماری کیوں نہیں سنیں گے؟ بس ایک ٹائم جو ہے نا اللہ تعالیٰ کا ایک وقت مقرر ہے ہر کام کے لیے، اس وقت کا انتظار کریں اور بالکل جذبات سے کام نہ لیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، استغفار کریں۔ استغفار کرنے سے آپ کی زندگیوں میں اتنی آسانیاں آئیں گی نا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ اسی پہ میں کوئی بتاتا ہے کہ تم نا خود بھی استغفار کرو، اور وہ جس سے تمہاری منگنی ہوئی اس کو بھی کہو کہ مطلب اس کے گھر والے اور تمہارے گھر والے مل کے استغفار کا ورد کریں، اور استغفار جو ہے کرتے رہیں۔ دیکھیں استغفار کو لمٹ نہیں ہوتی، کوئی دن نہیں کہ آپ اتنے دن پڑھیں اتنے دن نہ پڑھیں، تو وہ لوگ استغفار جو ہے نا جو ہے ان کی ماں بہنیں جو بھی جو ہے چاہتے ہیں کہ رشتہ جو ہے ہو جائے، صلح ہو جائے، تو سب جو ہے دونوں فیملیز میں استغفار جو ہے پڑھا جاتا ہے۔ اب یقین کریں آپ کہ کچھ ہی دن ہوتے ہیں استغفار پڑھتے پڑھتے کہ دونوں دوستوں میں نا پیچ اپ ہو جاتا ہے، اور اس بار میں نے آپ کو بتایا کہ
7,000 بار ہم استغفار کیوں پڑھتے ہیں؟ تو اس لیے جو ہے نا آپ استغفار 7,000 بار پڑھیں. اب اگر آپ اپنی لائف میں میریکلس دیکھنا چاہتے ہیں اور اگر نہیں پڑھ سکتے تو 3,000 بار 4,000 بار بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو استغفار جو ہے نا آپ لازمی پڑھیں اپنی زندگی میں، جو ہے ہمیشہ مرتے دم تک جو ہے نا استغفار کریں. جیسے ہم مرتے دم تک گناہ نہیں چھوڑ سکتے نا، گناہ تو سمجھنے ہم نے چھوٹا سا جھوٹ بول دیا یا کوئی کچھ بھی، کبھی غیبت بھی کر لیتے ہیں، تو گناہ ہی ہے نا، چاہے چھوٹا گناہ ہو چاہے بڑا گناہ ہو. تو ہم جو ہے اس کو نہیں چھوڑ سکتے تو پھر ہم استغفار کیوں چھوڑیں، ہم معافی مانگنا کیوں چھوڑیں. اسی طریقے سے جو ہے نا ہمارے اتنے ہی گناہ ہیں تو ہمیں اپنے استغفار کی تعداد کو بھی بڑھانا پڑے گا اپنے گناہوں کو معاف کروانے کے لیے. تو گناہ معاف کروانے کے لیے ہم نے جو ہے استغفار کا ویٹ کرتے رہنا ہمیشہ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.